अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, रॉयल नॉवेल्स की तरफ से मैं आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। मज़ीद अच्छी वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल रॉयल नॉवेल्स को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। तो नाज़रीन, जिस किसी के साथ भी कोई वाक़या पेश आया हो वो नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन में हमारा ईमेल है, वहाँ अपना वॉइस नोट के ज़रिए अपना वाक़या हमारे साथ शेयर करें। हम अगली वीडियो में उसका वाक़या नशर करेंगे। शुक्रिया। तो चलिए शुरू करते हैं। नाजरीन, शुरू करते हैं और लड़की में जिन आ गया का दूसरा हिस्सा। बाले की बेटी रज्जो अब जवान हो गई है। ये खबर भी चौधरी को शरफू ने ही पहुंचाई थी। फिर बात करने का वो अंदाज जो सिर्फ शरफू ही जानता था। चौधरी जी, क्या बताऊं आपको, ये मोटी मोटी आंखें हैं इसकी, टेढ़ी आंख से भी देख ले तो चंगे भले गबरू का सीना चीर के रख दे। जवानी है कि ठाठे मारता हुआ समंदर है। पिंडे पर हाथ रखो तो अथरी घोड़ी की तरह बुदक जाती है। आंख रुक नहीं सकती इसके हुस्न पर। चौधरी, जो असल में तो शरफू की बातें बहुत गौर और दिलचस्पी से सुन रहा था, बज़ाहिर लापरवाही से बोला, तो रोज़ ही इस लड़की की बातें लेकर बैठ जाता है। हमें क्या करना है इसकी जवानी से, वो ठाठे मारता हुआ समंदर हो या पूरे गांव को उड़ा ले जाने वाली आंधी हो। करना तो खैर जो भी है वो आप ही को करना है चौधरी साहब। ये किसी माहतर बंदे के बस का रोग नहीं है। फिर ऐसी कबूतरी आपके नाक के नीचे से कोई और ले उड़े, ये कैसे हो सकता है? शरफू ने चौधरी की मूंछों को आखिरी बल देते हुए कहा, तेरा दिमाग तो खराब नहीं शरफू। बाले की पूरी बरादरी हमारे खेतों में मजदूरियां करती है और एका भी बहुत है। अगर वो लोग बिगड़ गए तो सारी ज़मींदारी धरी की धरी रह जाएगी। आप इस इलाके के सबसे बड़े चौधरी हैं। पूरे ज़माने की सियासत आपके गिर्द घूमती है। इन लोगों को घुमाना तो आपके बाएं हाथ का खेल है। वैसे सियाने कहते हैं हर चीज़ की एक कीमत होती है। इसकी कीमत हो सकता है ज़रा ज़्यादा देनी पड़े, लेकिन ऐसे नादर हीरे को आपसे पहले कोई हाथ भी लगाए तो। शरफू ने बात अधूरी छोड़ दी। अलबत्ता चौधरी के दिल में इसने जो आग लगानी थी वो लगा चुका था। तू खुद ही ज़रा टोह ले फिर। चौधरी ने शरफू को जिम्मेदारी सौंपी। ज़रा मिल बैठ इनमें, कोई सुन गुन ले इनकी। आपका हुक्म है तो अब देखें शरफू का भी काम। शरफू ने अपने औजार संभालते हुए चौधरी को तसल्ली दी। शरफू ने चौधरी के दिल में जो आग लगाई थी, इसकी पूरी मंसूबाबंदी वो पहले ही कर चुका था। अपने अमल का आगाज इसने बाले की मुलाकात से किया। बाले को राजदराना अंदाज में खबर दी कि चौधरी का दिल इसकी बेटी रज्जो पर आ गया है। अब ये तो हो नहीं सकता कि चौधरी अपने इरादे से बाज आ जाए, इसलिए हमें मिलजुल कर कोई तरीका सोचना पड़ेगा, वरना वो जालिम तो हमारी बच्ची को चीर फाड़ कर खा जाएगा और हम रोने धोने के सिवा कुछ भी नहीं कर सकेंगे। चौधरी के पास जाकर शरफू ने एक बार फिर रज्जू के हुस्न और इसकी जादू भरी जवानी का जिक्र करके इसकी आतिश तलब को भड़काया। फिर इसे ये भी बताया कि ये मामला हमारे अंदाजे से कहीं ज़्यादा ख़तरनाक है, इसलिए कोई शादी की तर्ज का ड्रामा करना पड़ेगा। दूसरी सूरत में खून खराबे का भी अंदेशा है। मैं जानता हूँ कि इसे भी आप संभाल ही लेंगे, लेकिन जो बदनामी हो सकती है इससे बच जाएं तो ज़्यादा अच्छा है। वापस बाले के पास जाकर इससे खुशखबरी सुनाई कि चौधरी को मैंने मना लिया है। वो हमारे साथ कोई ज्यादती नहीं करेगा, बल्कि रज्जो के साथ बाकायदा ब्याह रचाएगा। यूं तो समझ हमारी बेटी की वजह से तेरी भी लॉटरी निकल आएगी, रिश्तेदारी हो जाएगी तेरी चौधरी के साथ। इधर चौधरी को भी कामयाबी की मुबारकबाद दी कि सिर्फ 12 एकड़ ज़मीन रज्जो के नाम लगाने से काम बन जाएगा। फिर जब वो आपकी बीवी होगी तो इसकी ज़मीन भी रहेगी, तो आपके पास ही रहेगी। बाला और इसकी बरादरी पहले की तरह वहाँ काम करते रहेंगे। अपनी शानो शौकत दिखाने
اور لوگوں پر رعب ڈالنے کے لیے لڑکی کو ذرا بھاری بھاری زیور ڈال دیجیے گا، واپس تو وہ بھی آپ کے پاس ہی آنے ہیں۔ پھر نکاح کا کیا ہے، مولوی بھی آپ کا اور گواہ بھی آپ کے، بعد میں ضرورت کے مطابق دیکھ لیجیے گا، جو بھی کرنا ہو۔ یوں ہی کبھی بالے سے کچھ اور کہا، چودھری سے دیگر بیان کیا، لیکن شرفو نے یہ رشتہ کروا دیا۔ رجو کے نام 12 ایکڑ زمین لکھی گئی اور بہت سے بھاری زیورات بھی اسے پہلے سے بھجوا دیے، تو بالے کی برادری میں عزت بن گئی۔ 14 سال کی رجو کو کاغذات میں 18 سال کی ظاہر کر کے نکاح بھی ہو گیا۔ گاؤں والوں میں سے بھی کسی کی جرت نہ ہوئی کہ کچھ بولے۔ شرفو پہلے بھی اس سلسلے میں دونوں طرف سے ممکنہ حصہ وصول کر چکا تھا، مگر صبح ڈیرے پر تو وہ مزید انعام کی امید سے گیا تھا۔ اب دوپہر کے بعد حویلی میں بھی وہ اسی توقع پر پہنچا تھا۔ چودھری کمرے میں داخل ہوا تو شرفو کے سلام کا جواب بھی نہ دیا اور کچھ دیر چپ چاپ بیٹھا رہا۔ اجازت ملنے کے انتظار میں شرفو بھی کھڑا رہا۔ آخر چودھری نے اسے اشارے سے بیٹھنے کے لیے کہا اور پھر ان الفاظ میں اپنی خاموشی توڑی: تم نے میرے ساتھ دھوکہ کیا ہے شرفو، بہت بڑا دھوکہ۔ ایسا نہیں ہو سکتا سرکار، میری چمڑی تو ادھڑ سکتی ہے لیکن یہ غلام آپ کے ساتھ دھوکہ نہیں کر سکتا۔ شرفو عاجزی کی تصویر بنا ہوا تھا۔ تم تو اتنی تعریفیں کر رہے تھے لڑکی کے بدن کی، وہ تو بالکل سوکھی سڑی سی ہے، گوشت تو نام کو بھی نہیں ہے اس کے پنڈے پر۔ پھر رات کو ایک بار تو میں ڈر ہی گیا تھا کہ کہیں اسے کچھ ہو ہی نہ جائے۔ اتنی جلدی بھول گئے سرکار، یہ کنواری لڑکیاں شروع میں ایسی ہی ہوتی ہیں، پہلی بار کسی مرد کے ہاتھ لگی ہے اسے، اور وہ بھی آپ جیسے مرد کے، جو بڑے بڑے منہ زور گھوڑوں کو لگا کر کھینچ کر پچھلی ٹانگوں پر کھڑے ہونے پر مجبور کر دے۔ 2-4 راتیں آپ کی باہوں میں سوئے گی تو پھر دن کے وقت بھی آپ کو ڈھونڈتی رہا کرے گی۔ اپنی مردانگی کی تعریف سن کر چودھری کا غصہ کسی حد تک کم ہو گیا، جسے شرفو نے فوراً بھانپ لیا۔ وہ سمجھ گیا کہ اس کی چاپلوسی ٹھیک کام کر رہی ہے، تو اس نے اپنی بات جاری رکھی: جہاں تک اس کی صحت کا تعلق ہے تو آپ دیکھیں گے 4 دن حویلی میں اچھی خوراک ملے گی اور ساتھ میں چھوٹی چوہدرانی ہونے کا نشہ۔ چند دنوں میں ماس چڑھنے لگے گا اس کے پنڈے پر۔ معاف کیجیے گا، اب وہ ہماری چھوٹی چوہدرانی ہے تو مجھے بھی بات ذرا دھیان سے کرنی چاہیے۔ شرفو کا لہجہ معذرت خواہ نہ تھا۔ نہیں تم بات کرو، ابھی تو وہ میرے بستر تک آئی ہے، جب دل میں بھی آ جائے گی تو اسے چھوٹی چوہدرانی کا درجہ بھی دے دوں گا۔ آپ مائی باپ ہیں سرکار، جو حکم دیں گے میں ویسے ہی کروں گا، لیکن مجھے یقین ہے کہ 2-4 دنوں میں ہی آپ اس سے بہت خوش ہو جائیں گے۔ اچھا دیکھ لیتے ہیں یہ 2-4 دن بھی، لیکن اگر میں بد مزہ ہوا تو سمجھو تمہاری خیر نہیں، اب تم جاؤ۔ شرفو اٹھ کر باہر جانے لگا تو چودھری نے جیب میں ہاتھ ڈال کر کچھ پیسے نکالے اور شرفو کی طرف بڑھا دیے۔ شرفو نے وہ بغیر گنے ہی جیب میں ڈال لیے اور چودھری کو دعائیں دیتا ہوا باہر نکل گیا۔ چودھری نے بعد میں ایک ڈرائیور کو بلایا اور پجاروں میں بیٹھ کر ایک قریبی شہر میں اپنے خاص حکیم کو ملنے چلا گیا۔ ادھر حویلی میں عنایت بیگم کے حکم کے مطابق خادماؤں نے، جو مساج کرنے کے ماہر تھیں، رجو کے پورے بدن کا اچھی طرح مساج کیا، اسے نہلایا دھلایا اور اچھا سا ناشتہ کرا کے سلا دیا۔ رجو بھی رات کو بہت بے آرام رہی تھی۔ مساج اور غسل سے سکون ملا تو وہ بھی گہری نیند سو گئی۔ عنایت بیگم کے پاس تو خیر اب کئی سالوں سے واحد تفریح ہی رہ گئی تھی کہ طرح کی خوشبودار کریموں اور تیلوں سے اچھا سا مساج کرائے، پنڈلیوں سے لے کر اوپر تک ٹانگیں دبوائے، کاندھوں کی مالش کرائے اور گہری نیند سو جائے۔ اس لیے اس کے پاس مساج کے لیے استعمال ہونے والے اعلیٰ درجے کے مہکدار تیل اور بدن کو آرام پہنچانے والی نادر قسم کی ولایتی کریموں کی اچھی خاصی ورائٹی موجود تھی۔
इन्हीं में से इसने आज कुछ रज्जों के इस्तेमाल के लिए भी दे दी थीं और अपने ज़ाती नौकर को कुछ नई खरीद लाने के लिए भेज दिया था। रज्जों की नींद के दौरान भी सारा दिन 2 खादमाएँ इसके कमरे में मौजूद रहीं, मबादा वो किसी वजह से जाग जाए और इसे कोई ज़रूरत हो। दोपहर के बाद जब रज्जो की आंख खुली तो फ़ौरन अनायत बेगम को खबर दी गई। रज्जो अब काफ़ी बेहतर महसूस कर रही थी, इसलिए अनायत बेगम के बुलाने पर इसके कमरे में चली गई। शाम की चाय भी दोनों ने वहीं मिलकर पी और रात का खाना भी इकट्ठे ही खाया। इस दौरान बातों का सिलसिला भी जारी रहा, जहां लगता था कि इनायत बेगम इसकी रहनुमाई का फरीज़ा भी अंजाम दे रही थी। इनायत बेगम की हिदायत के मुताबिक रात को चौधरी के आने से पहले ज़रूरत की हर चीज़ रज्जो के कमरे में रख दी गई। तमाम खादमाओं को भी हुक्म था कि जब तक तलब ना किया जाए वो इसके कमरे में ना जाएं। चौधरी को इसके हुक्म ने एक नई और आला दवाई दी जो ख़ास इसके लिए बनाई गई थी। इसे बनाने में अच्छा खासा खर्चा आया था। हकीम ने एक खुराक तो चौधरी को इस वक्त खिला दी और कुछ परहेज़ भी बताए, लेकिन हकीम के मना करने के बावजूद चौधरी ने रास्ते में थोड़ी सी शराब पी ली थी। इसलिए जब हवेली में दाखिल हुआ तो वो हल्के से सुरूर में भी था। फिर जब वो रज्जो वाले बेडरूम में दाखिल हुआ तो वो हक्का बक्का ही रह गया। रज्जो रेडियो पर ऐसे पंजाबी डांस देख रही थी जिन्हें आसान अल्फाज में वाहियात भी कहा जा सकता था, जबकि खुद इसने एक सुर्ख रंग की नाइटी के सिवा कुछ भी नहीं पहना हुआ था। चौधरी ने शराब भी पी हुई थी। जब इसकी नज़र रज्जो के जिस्म के उतार चढ़ाव पर पड़ी तो वो कुर्सी पर बैठते हुए रज्जो से बोला, तुमने कपड़े क्यों उतारे हुए हैं? कल आपने अज़ार बंद इतनी ज़ोर से खींचा था मुझे बहुत तकलीफ़ हुई। फिर बड़ी चौधरानी साहिबा ने भी समझाया कि रात को आपके आने से पहले मुझे यही कुछ पहनना है। ये भी मुझे उन्होंने ही दी है। रज्जो ने नहायत मासूमियत से जवाब दिया, अच्छा अनीति ने दी है तुझे ये नाइटी, और ये डांस की वीडियो ये किसने दी है? इनका मुझे नहीं पता, मैंने तो बस ये इसका बटन दबाया तो ये डांस चलने शुरू हो गए। मैं अकेली बैठी थी, आराम से देखती रही। आप कहते हैं तो बंद कर देती हूँ। रज्जो के लहजे में बनावट का शायबा तक न था। चौधरी ने दरवाजे की कुंडी चढ़ाई, अपने कपड़े उतारे और बिस्तर में घुसते हुए बोला, चल आजा इधर। रज्जो बगैर कोई रद्दे अमल दिए वहाँ से उठी, पहले वॉशरूम गई और फिर चौधरी के पहलू में आकर लेट गई। हकीम की नई गोली ऊपर से शराब, चौधरी ने रज्जो का बहुत बुरा हाल किया था, लेकिन अब एक मंसूबा भी था कि जिस पर रज्जो ने अमल करना था। इसलिए इसने हिम्मत करके चौधरी की तरफ रुख किया और इसके सीने के बालों में हाथ फेरती हुई बोली, अब तो मुझे भी सब अच्छा लगने लगा था और आप अभी से लेट गए थे। चौधरी के दिमाग को एक झटका सा लगा। वाह मेरी रानी, लगता है इन पंजाबी डांसों का तुझ पर बड़ा असर हुआ है। असर तो जो भी है सब आप ही का है, डांस तो बस ऐसे ही। रज्जो ने बात अधूरी छोड़कर, अच्छा तो फिर 10 मिनट दें मुझे, फिर करता हूँ तेरा बंदोबस्त। चौधरी अंदर से काफ़ी खुश था। कोई 15 मिनट के बाद चौधरी ने रज्जो को फिर से बिस्तर में खींच लिया। चौधरी ने आखिर में पूछ भी लिया कि सुना, अब ठीक है या अभी और भी ज़रूरत है तुझे? रज्जो मुंह से कुछ ना बोली और चौधरी से लिपट कर लेट गई। चौधरी का दिमाग भी फ़ख्र से आसमानों पर उड़ने लगा। थोड़ी देर के बाद वो दोबारा सो गया। रज्जो को नींद नहीं आई थी, बेशक इसके बदन का अंग अंग दिख रहा था। वो उठकर बैठ गई और ख़ुद को संभाले वीडियोस देखने लगी। एक बार इसे ख्याल भी आया कि ये मंसूबा तो बहुत मुश्किल है, वो शायद इतनी तकलीफ़ बर्दाश्त ना कर सकेगी और कामयाबी से पहले ही इसकी हिम्मत जवाब दे जाएगी। फिर इसने सोचा कि अब इरादा कर ही लिया है तो एक बार अपनी बर्दाश्त को पूरी तरह इस्तेमाल करने की कोशिश तो करे।
وہ پھر سے چودھری کے پہلو میں لیٹ گئی۔ تقریباً 2-2.5 گھنٹے کے بعد جب تکلیف اور دکھن کا احساس میں کافی کمی آ چکی تھی، اس نے منصوبے کے مطابق چودھری کے بدن کو سہلانا شروع کر دیا۔ یوں تو وہ گہری نیند سو رہا تھا، مگر 10-15 منٹ کی مسلسل چھیڑ چھاڑ نے اسے بھی جگا دیا۔ چودھری اب پہلے سے بھی زیادہ خوش تھا اور اسے شرفو کی باتیں بھی یاد آ رہی تھیں، اس لیے وہ جوانی کے احساس سے بھی لطف لے رہا تھا۔ حکیم کی گولی بھی کام دکھا رہی تھی، مگر ساتھ ہی ساتھ اس کی ٹانگوں کی ہڈیوں اور گھٹنوں کے جوڑوں نے اپنی بے بسی کا رونا بھی شروع کر دیا تھا۔ آخر کار تو وہ بستر پر ایسے گرا جیسے بہت لمبی دوڑ لگا کر آیا ہو۔ اب رجو کی ہمت بھی جواب دے گئی تھی، اس لیے چودھری کے سوتے ہی وہ تھوڑی دیر بعد ہی سو گئی، لیکن چونکہ دن میں خوب سو چکی تھی اس لیے زیادہ دیر نہ سو سکی۔ چودھری اس کے اٹھنے سے پہلے ہی جا چکا تھا۔ ادھر جب آمنہ بی بی کو خبر ملی کہ گزشتہ شام رجو نے کافی وقت عنایت بیگم کے کمرے میں گزارا ہے، تو اس کا فکر مند ہونا بھی عین فطری تھا۔ اس نے اپنے اعتماد کی ایک نوکرانی کی ڈیوٹی لگائی کہ وہ آئندہ سے عنایت بیگم اور رجو کی نقل و حرکت پر نظر رکھے۔ جب بھی دونوں کی پھر سے ملاقات ہو تو جاننے کی کوشش کرے کہ وہ کیا باتیں کرتی ہیں۔ چودھری تو جب بھی گاؤں میں موجود ہوتا تو وہ صبح صبح گھوڑے پر سوار ہو کر ڈیرے پر ضرور پہنچتا تھا۔ وہ جانتا تھا اس کی ایسی سرگرمیوں کی خبر گاؤں کے لوگوں کے ذریعے آس پاس کے علاقوں تک بھی پھیلتی تھیں۔ شرفو نائی بھی ایسے موقع پر ڈیرے پر ضرور پہنچتا، چودھری کی داڑھی مونچھوں کو ضرورت کے مطابق سیدھا رکھتا اور چودھری کی عنایت سے بھی فیض یاب ہوتا رہتا۔ لیکن آج چودھری کے ڈیرے پر آ جانے کے باوجود شرفو خود کو ادھر ادھر چھپائے پھرتا رہا۔ چودھری نے اسے بلا لیا۔ شرفو نے چودھری کو دیکھتے ہی سمجھ لیا کہ وہ خوش حشاش بشاش ہے، مگر کایا آدمی تھا۔ کچھ اور پوچھنے کے بجائے بولا، حضور آپ کی داڑھی کے 2-3 بال ادھر ادھر ہو رہے ہیں، حکم کریں تو ذرا ان کا مساج درست کر دوں؟ نہیں شرفو، آج نہیں، آج ذرا جلدی واپس پہنچنا ہے حویلی۔ خیریت تو ہے حضور؟ کیا نیند پوری نہیں ہوئی؟ نہیں نہیں، سب ٹھیک ہے، خوب جی بھر کے سویا ہوں رات کو۔ چودھری ابھی اسے اصل بات بتانے سے گریزاں تھا۔ شرفو نے بھی چودھری کی آنکھیں پڑھ لی تھیں، جہاں رت جگہ کے لال ڈورے صاف نظر آ رہے تھے۔ پھر بھی بولا، میرے ساتھ تو الگ ہی معاملہ رہتا ہے سرکار، اتنے سال ہو گئے شادی کو، لیکن اب بھی جب میری جوڑو میرے سامنے انگڑائی لیتی ہے تو میرا بھی بدن ٹوٹنے لگتا ہے۔ حالانکہ اب جسم میں وہ جان نہیں رہی۔ آپ تو ماشاءاللہ ابھی جوان ہیں، بازوؤں کی مچھلیاں مچل مچل کر لشکاریں مارتی ہیں، آپ کا کیا حال ہوتا ہوگا؟ لیکن صحت کا خیال بھی تو رکھنا پڑتا ہے شرفو، تو جانتا ہے کتنی ذمہ داریاں ہیں میرے سر پر۔ جی جی بالکل، اور یہ آپ کی ہمت ہے کہ اتنی ذمہ داریاں نبھا رہے ہیں۔ شرفو جان گیا کہ چودھری خوش تو ہے لیکن آج کچھ بتانے کے موڈ میں نہیں ہے، اس لیے وہ بھی خاموش ہو گیا۔ ادھر حویلی میں جب عنایت بیگم کی خادمہ رجو کو بلانے پہنچی تو وہ جیسے تیار ہو کر انتظار ہی کر رہی تھی۔ وہ فوراً اٹھ کر عنایت بیگم کے کمرے میں چلی گئی۔ عنایت بیگم نے ناشتہ وہیں منگوا لیا۔ ناشتے کے بعد دونوں کمرے میں اکیلی رہ گئیں تو رجو نے رات کی ساری کہانی سنا دی۔ اس کے بعد عنایت بیگم سے درخواست کی کہ وہ کوئی ایسا طریقہ ڈھونڈے جس سے کم از کم 2-3 دن کا وقفہ مل جائے، ایسے تو سارا منصوبہ ہی ناکام ہو جائے گا۔ عنایت بیگم نے جواب دیا، لیکن میری ہمت تو جواب دے گئی ہے، مجھے اندازہ نہیں تھا کہ یہ سب اتنا تکلیف دہ ہوگا۔ رجو نے جیسے اپنی ناکامی کا اعتراف کر لیا۔ میں نے تو سنا تھا تمہاری عورتیں بھی مردوں کے شانہ بشانہ کھیتوں میں کام کرتی ہیں، اس لحاظ سے تو تمہیں بہت سخت جان ہونا چاہیے تھا۔
آپ نے غلط نہیں سنا، ہم بھی اپنے مرد لوگوں کے ساتھ مل کر کھیتوں میں کام کرتے ہیں اور سخت جان بھی ہیں، اس لیے سردی گرمی مار پیٹ سب برداشت کر لیتے ہیں، لیکن یہ تو جان نکالنے والی بات ہے۔ بڑی چوہدرانی جی، دیکھ لڑکی، اگر 5-7 دن ایسے جان نکلنا برداشت کر لے گی تو تیری جان بچ جائے گی، ورنہ ساری عمر یہیں کہیں حویلی میں پڑی اپنی جان کو روتی رہے گی۔ اس تکلیف میں ہڈیاں بھی ٹوٹیں گی تو مرنے نہیں لگی، مگر اس طرح گھر کا ایک فالتو پرزہ بن کر اور رو رو کر ضرور مر جائے گی۔ اب فیصلہ تیرے ہاتھ میں ہے، 5-7 دن کا رونا یا پھر ساری عمر کا رونا۔ کچھ اور باتیں بھی ہوئیں، مگر آخرکار عنایت بیگم نے رجو کو اس امتحان سے گزرنے کے لیے آمادہ کر ہی لیا۔ دونوں کے درمیان یہ بھی طے پا گیا کہ اب وہ کچھ دنوں تک ملاقات نہیں کریں گی۔ ایسا نہ ہو کہ چودھری کو خبر ہو جائے اور ان کا منصوبہ دھرے کا دھرا رہ جائے، یا آمنہ بی بی کو کوئی نوکرانی جاسوسی کر دے اور رجو کے لیے مشکلات کھڑی ہو جائیں۔ تو ناظرین، یہ تھا کہانی اور لڑکی میں جن آ گیا کا دوسرا حصہ۔ اس کہانی کا تیسرا حصہ ہم اگلی سٹوری میں پیش کریں گے۔ شکریہ۔ تو ناظرین، یہ تھا آج کا واقعہ۔ دوستو، واقعہ پسند آیا ہو تو کمنٹس کر کے لازمی بتائیے گا۔ اللہ آپ کے تمام گھر والوں کو ہمیشہ خوش و خرم رکھے، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ مزید اچھی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل رائل ناولز کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور شیئر کریں، اور بیل آئیکن پر کلک کرنا نہ بھولیے۔ اگر کسی کے ساتھ کوئی واقعہ پیش آیا ہو تو نیچے دیے گئے ڈسکرپشن میں ہمارا ای میل ہے، وہ اپنا واقعہ وائس نوٹ میں ہمیں میل کرے، ہم اس کا واقعہ اگلے دن اپنے ویڈیو میں نشر کریں گے۔ شکریہ۔